السلام عليكم، ویلکم ٹو بیک مائی نیو بلاگ، ویلکم ٹو اندر ڈے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو آج اتنی گرمی ہے نا، اسی گرمی کے ساتھ آج کا بلاگ اسٹارٹ کرتے ہیں۔ میں باہر آئی ہوں، یہاں سبزی بن رہی ہے، ہم ابھی ہمارا ناشتہ نہیں ہوا ہے، سبزی بھی آ گئی ہے، بننے بھی لگ گئی ہے۔ واہ مما، مما ناشتہ کیا دے رہی ہیں؟ آپ نے کیا کرنا ہے؟ کچھ بھی اچھا ناشتہ چاہیے۔ آگے ناشتہ برا ملتا ہے؟ نہیں، بتائیں کیا ناشتہ دے رہی ہیں۔ کل والے راستے سے کلاس میں کھا گیا ہوگا کوئی؟ کلاس میں بھی کہتے ہیں مما میرا ناشتہ، مما نے کاٹنا شروع بھی کر دیا ناشتہ۔ میں چلیں اب گرم کرتی ہوں اپنے ناشتے پہ، آپ سے ملتی ہوں۔ فش کو بھی کھانا ڈال دیا میں نے، آ جاؤ اوپر، اب یہ کھانا کھائیں گی، یہ بھی ناشتہ کرے اور میں بھی ناشتہ کرتی ہوں۔ سب یہ دیکھیں، یہ سارے کھا رہے ہیں ادھر کھانا، آپ کو پاس جا کے دکھاتی ہوں۔ اجوا بھی کھا رہی ہے، سارے کھانا کھا رہے ہیں، اتنے پیارے لگ رہے ہیں نا کھاتے ہوئے، سارے اتنی وہی سارے اکٹھے کھاتے ہیں اور لڑتے بھی ہیں، پھر یہ بہت پیاری ہے۔ کمنٹ میں بتائیے گا آپ کو ہماری بکریاں کیسے لگی ہیں، سارے جانور۔ یہ مرغا میرے پیچھے آ رہا ہے، مجھے ڈر لگ رہا ہے، اب میں اس کے پیچھے جاتی ہوں۔ بلا بھائی نے اس کو بھی ڈائٹ ڈال دیا ہے، یہ دیکھو سب کو ڈال رہے ہیں بلا بھائی ڈائٹ۔ سو گائز یہ دیکھے، پاپا نے ابھی ہماری بکری کا دودھ چویا ہے، تو اب میں اس کو نیچے لے کر جاتی ہوں، ابھی نہیں جا رہی، ابھی تو میں آپ لوگوں کو کچھ دکھانے والی ہوں۔ یہ آ گیا ہے نیچے، آج ہے ہمارے گھر میلاد، میں نے آپ لوگوں کو صبح نہیں بتایا، میں نے سوچا میں آپ لوگوں کو بعد میں بتاؤں گی، میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں۔ اور یہ میری چھوٹی سی دوست بھی آ گئی ہے، سو مدینے
اجازت اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں واپس ملوں گی نیکسٹ پر. اللہ حافظ.